مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. نحمد ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك بريء أو عابر سبيل فإن نفسك أهل الجنة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله میں آپ سے عہد کرتا ہوں جو آپ مجھے حکم دیں گے وہ حکم شریعت محمدی کے مطابق ہوگا، میں اس پر پابند رہوں گا، میں نے اپنی زندگی اور آخرت کے لیے سلسلہ چشتیہ نظامیہ کو قبول کیا، میں اپنے عہد میں پوری کوشش کروں گا اسلام کے خلاف، آپ کے فرمان کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھاؤں گا جو آپ مجھے حکم دیں گے. دین کی سربلندی کے لیے میں دل و جان سے اس پر عمل کروں گا. اللہ پاک مجھے توفیق عطا فرمائے، اسی میں زندگی رکھے، اسی میں میری موت آئے. میں آپ کا یہ ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں، اپنے سلسلے کے جتنے بزرگ ہیں انہیں ہاتھ ہاتھ دے دیا. سبحان اللہ، آپ کو استفاق عطا فرمائے. رب کریم جوان کی زندگی میں انقلاب اسلام پیدا فرما، آمین. کا کام لے لے، آمین. اس کے والدین میرے مولا کریم ان کو بھی صحت تندرستی عطا فرما، اس کے خاندان کی دنیا چلے گئے ان کی بخشش فرما، ان کو صحت و سلامتی عطا فرما. میرے مولا کریم اس محفل میں جتنے بھی حال ہیں سب کی جھولیاں اپنی رحمت سے بھر دے، آخرت دونوں سنوار دے. جس نبی کو جن بھائی بہنوں نے دوستوں نے عزیزوں نے دعاؤں کے لیے کیا رکھا ہے سب کی جائے جائے حال حال پوری فرما. جو بے اولاد ہیں تو نیک سارے اولاد کا فرما، اولادیں دے رکھے ان کی اولادوں کو ہدایت کا فرما. میرے مولا کریم یا اللہ بے اولادوں کو نیک سارے اولاد عطا فرما. یا اللہ میرے مولا کریم جن کے بچے بچیاں جوان ہیں ان کی نسبت سے اچھے گھروں میں رکھنا، ہو چھوٹی امن و سکون والی زندگی عطا فرما. ہمارا ملنا جلنا جو ہے میرے مولا کریم تیرے پیارے حبیب کی محبت میں اور تیرے یا اللہ فرما فرامین کے مطابق یا اللہ ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق، یا اللہ سب کے بیماروں کو صحت جوان کے گھر میں خیر و برکت، علامہ خادم حسین رضوی صاحب کو ان کے بچوں کو گھر والوں والے اللہ ان کی محبت والوں کی حفاظت کرنا، اللہ کی تحریک لبے یا رسول اللہ کو دنیا کے کونے کونے میں پھیلا دے. یا اللہ جب تک ہم زندہ رہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت سچی عقیدت اور اتباع میں زندہ عشق میں موت فرما، پل پل ہم سب کی زبان پل پل والا اللہ جاری فرما دینا. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.